अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदाती रेफरेंस को कलअदम करार देने और जस्टिस काजी फाइज ईसा के अहल खाना की जायदादों का मामला FBI को भिजवाने पर केस के फरीकैन इसे अपनी अपनी कामयाबी करार दे रहे हैं। हुकूमत जिसका रेफरेंस कल सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम करार दे दिया था, वो इसके बावजूद अदालती फैसले को अपनी कामयाबी करार दे रहे हैं, जबकि जस्टिस काजी फाइज ईसा की कानूनी टीम जो अदालती फैसले को अपनी कामयाबी करार दे रही थी, अब इनकी जानिब से फैसले पर कुछ खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे हैं और अब वो कानूनी माहिर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं जो खुद जस्टिस काजी फाइज ईसा की टीम का हिस्सा रह चुके हैं। कल शाम जब सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा समेत दीगर दरख्वास्तों पर मुख्तसर फैसला सुनाते हुए सदाती रेफरेंस को कलअदम करार दिया और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई समेत काउंसिल का शो कॉज नोटिस खारिज करने का फैसला सुनाया था, तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट बार समेत दीगर वकला तंजीमों ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर जश्न मनाया और मिठाइयां तकसीम की। जस्टिस काजी फाइज ईसा के वकील मुनीर मलिक ने भी मीडिया से गुफ्तगू में फैसले को अपनी कामयाबी करार देते हुए इस पर इत्मीनान का इजहार किया था और इसी तरह सीनियर वकील रहनुमा हामिद खान ने भी अदालती फैसले को वकला, अदलिया और कानून की हुक्मरानी की फतह करार दिया था। पहले दिन से कहते थे कि रेफरेंस गैर आईनी है, आज अदालत उज़्मा ने कह दिया है शो कॉज प्रोसीडिंग्स, शो कॉज नोटिस क्वॉश हो गया और SG की प्रोसीडिंग्स क्वॉश हो गई। अल्लाह का शुक्र है। ये एक दफ़ा फिर अदलिया की आज़ादी की फतह है, एक दफ़ा फिर ये आइन की सरबलंदी की फतह है। तमाम तब आर्गूमेंट हमारे एक्सेप्ट हुए हैं, जिसमें बेला फाइडे भी था, जिसमें प्री मैच्योर होना भी था, जिसमें प्रेसिडेंट लेक ऑफ एविडेंस भी था, करना नहीं था, लेक ऑफ एविडेंस, जिसमें प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस का बाइंडिंग नहीं होना था। ये सारे कानूनी पॉइंट्स पर भी और जो हमारे फैक्चुअल पॉइंट्स थे जिसमें कि बैलेंस है, डिटेल तो जजमेंट में आएंगे, मजीद डिटेल में आएगा, लेकिन हम समझते हैं कि हमारे सारे पॉइंट्स जो हमने पेश किए थे वो सारे एक्सेप्ट। जस्टिस काजी फाइज ईसा के वकील मुनीर मलिक और सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील हामिद खान फैसले को अपनी फतह करार दे रहे हैं, मगर दूसरी तरफ हुकूमत भी अदालती फैसले को अपनी फतह करार दे रही है। जस्टिस काजी फाइज ईसा केस में हुकूमत की नुमाइंदगी करने वाले बैरिस्टर फरोग नसीम ने कल दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम में अदालती फैसले को अपनी कामयाबी करार देते हुए कहा कि वैसे तो ये किसी की हार या जीत का मामला नहीं था, मगर टेक्निकल बुनियादों पर देखा जाए तो इस केस में उनकी जीत हुई है। बैरिस्टर फरोग नसीम फैसले को अपनी कामयाबी करार दे रहे थे, बिल्कुल इसी तरह जैसे केस के दूसरे फरीकैन इसे अपनी कामयाबी करार दे रहे हैं। मगर जहां एक तरफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के वकील मुनीर मलिक और इस केस में दीगर पिटिशनर्स ने फैसले पर इजहार इत्मीनान किया है, वहीं अब कुछ कानूनी माहिरीन इस फैसले के एक हिस्से पर अदम इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील बाबर सत्तार, जो जस्टिस काजी फाइज ईसा के लीगल टीम का हिस्सा भी रहे थे, उन्होंने अदालती फैसले के पैरा नंबर 9 पर मायूसी का इजहार करते हुए कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने मामला FBI को भेजकर हुकूमत को जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ केस बनाने का एक और मौका फराहम कर दिया है। यहाँ पे जो मायूसकुन बात है इस ऑर्डर की, ये तो बिल्कुल जायज बात है कि कलअदम करार दिया गया, लेकिन जिन लोगों ने बनाया उनके ऊपर कोई जिक्र नहीं है। दूसरी मायूसकुन बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने अब FBI को डायरेक्ट कर दिया कि आप एक फैसला कीजिए। यानी एक तरह से हुकूमत को बज़ाहिर लगता है कि एक और अपॉर्चुनिटी मिल गई, एक ऐसी हुकूमत को जिसने मैलाफीडीज के बेसिस के ऊपर अपना पहला रेफरेंस बनाया कि आपको हम एक और अपॉर्चुनिटी देते हैं कि आप दोबारा से एक कोशिश कर देखिए कि अगर आप अपने पिछले केस पे कोई इंप्रूवमेंट कर सकते हैं तो फिर वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भेज। मैं इस फैसले से मुतमईन नहीं हूं। इसमें हमें नजर आना चाहिए था कि जुडिशरी इंडिपेंडेंट है। अगर मैलिस के बेसिस के ऊपर कोई चीज हुई तो जिन लोगों ने की उनके लिए कॉन्सिक्वेंसेस निकलने चाहिए थे और ये चीज आज खत्म हो जानी चाहिए थी। लेकिन लगता है कि ये अभी भी हुकूमत के पास मजीद इस प्रोसेस को अब्यूज करने की अपॉर्चुनिटी है, जो मायूसकुन है। फिर FBI के कानून के नीचे एक लिमिटेशन पीरियड है कि आप मेरे से, आपसे कोई टैक्स वाला बंदा 5 साल से पुरानी इंफॉर्मेशन नहीं सीख कर सकता। यहाँ हम बात कर रहे हैं प्रॉपर्टी की जो 2004 में बनी, जो 2011 में बनी, उनका रिकॉर्ड निकालना, खुद जिन लोगों की वो प्रॉपर्टी थी मिसेस की, उन्होंने अदालत को बताया कि इतना मुश्किल है इस वक्त जाके, क्योंकि हमारे बैंक भी 10 साल से ज्यादा का रिकॉर्ड नहीं रखते। तो FBI के पास कोई लीगल इख्तियार अब नहीं था या नहीं है कि वो ये सवालात पूछ सके मिसेस फाइज ईसा से, अनलेस के सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर में ना लिख देती, जो सुप्रीम कोर्ट ने लिख दिया, तो एक दरवाजा FBI के लिए खुल गया।
دوسرا بنیادی ایشو یہ نظر آتا ہے کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا دائرہ اختیار ججز کے اوپر ہے. وہ جوڈیشل مس کانڈکٹ کو دیکھتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں کہ جج نے کیا غلطی کی. تو ایک آٹومیٹک پروسیس سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس اختیار ہے کہ وہ کسی بھی چیز کو کمپلینٹ کو دیکھ سکتی ہے, تو اسے کھلا چھوڑ سکتے تھے. لیکن سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو پابند کر دینا کہ ایف بی آر ایک رپورٹ رکھے گی چیف جسٹس صاحب کے سامنے اور وہ اسے لے کے جائیں گے سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں, یہ مجھے چیز پرابلمٹک نظر آتی ہے. سینئر وکیل بابر ستار پروگرام آج حازم خانزادہ میں عدالتی فیصلے پر عدم اطمینان کا اظہار کر رہے تھے, جبکہ انہوں نے کل رات اپنی ٹویٹس میں بھی اس فیصلے کے پیرا نمبر 9 پر اپنی مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے لکھا کہ بدقسمتی سے اس فیصلے میں جشن منانے کی کوئی وجہ نہیں ہے. بابر ستار نے لکھا کہ کس قانون کے تحت ایک جج کی اہلیہ کے ٹیکس معاملات کو سپریم جوڈیشل کونسل میں اٹھایا جائے گا جبکہ کونسل کو اس کا اختیار نہیں ہے. انہوں نے یہ بھی لکھا کہ ایک طرف تو عدالت نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی ختم کر دی ہے, مگر دوسری طرف یہ بات بھی طے ہے کہ اگلے 75 روز میں ایک اور کمپلینٹ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا انتظار کر رہی ہے اور 100 روز بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ہر صورت میں سپریم جوڈیشل کونسل کا سامنا کرنا ہوگا. بابر ستار کے علاوہ پاکستان بار کونسل نے بھی سپریم کورٹ کے مختصر فیصلے کے پیراگراف نمبر 9 پر اپنے تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی اپیل دائر کرنے کا اشارہ دے دیا ہے. سپریم کورٹ کے مختصر فیصلے کا پیرا نمبر 9 کہتا ہے کہ چیئرمین ایف بی آر چیف جسٹس آف پاکستان کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اہل خانہ سے متعلق ہونے والی کارروائی پر تفصیلی رپورٹ بھیجیں گے, جس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان یہ معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل کے سامنے رکھیں گے اور پھر کونسل کو اگر یہ لگے گا کہ اس معاملے کا درخواست گزار یعنی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے کوئی تعلق ہے تو پھر کونسل ان کے خلاف کسی بھی قسم کی ایکشن, آرڈر یا کارروائی کرنے کا اختیار رکھتی ہے. سپریم کورٹ کے اس مختصر فیصلے میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس تو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے, مگر ان کے لیے یہ معاملہ ابھی تک مکمل طور پر ختم نہیں ہوا ہے اور حکومت جس کو اس کیس میں بظاہر ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے, مگر اس کے باوجود حکومت اس عدالتی فیصلے کو اپنی کامیابی قرار دے رہی ہے. سپریم کورٹ کے اس فیصلے پر مزید تفصیل سے بات کریں گے, جس کے لیے ہمیں جوائن کریں گے پاکستان کے سابق اٹارنی جنرل عرفان قادر صاحب, اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ ہوں گے سابق سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر کامران مرتضیٰ صاحب. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے, اور بیرسٹر علی ظفر صاحب بھی اس پروگرام میں ہمیں جوائن کریں گے. کامران مرتضیٰ صاحب, کل تک تو ہم نے دیکھا کہ پاکستان بار کونسل ہو, سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جو وکلا ہو, وہ آ کر اس فیصلے کی بڑی تعریف بھی کر رہے تھے, خوشی بھی منا رہے تھے, لیکن اب پاکستان بار کونسل کی طرف سے بھی اشارہ دیا گیا ہے کہ وہ پیرا نمبر 9 سے مطمئن نہیں ہے اور شاید نظر ثانی میں جائیں اس فیصلے پر. یہ کیا ہوا ہے؟ پہلے وہ کہہ رہے تھے کہ فیصلے سے مطمئن ہے, ہماری تمام قانونی نکات کو سن لیا گیا ہے, مان لیا گیا ہے, اب وہ مطمئن نہیں نظر آ رہے اس فیصلے سے. پہلے تو میں اس بات پہ معافی مانگوں گا کہ اس فیصلے کو پڑھے بغیر میرے جیسے بہت سے ساتھیوں نے ایک دوسرے سے سنا کے بہت سے تبصرے کیے اور وہ تبصرے غلط تھے, اور ہم نے یہ سمجھا کہ یہ بدنیتی والی بات ہم نے جو کر دی کہ یہ بدنیتی کی بنا پہ قواش ہو گیا ہے. ہم نے یہ بات کہہ دی کہ جو ہماری تمام تر ریکویسٹ جو ہے نا وہ ایکسیپٹ ہو گئی ہے, وہ بالکل درست نہیں ہے. اور یہ بھی اب یہ جو صرف کہہ رہے ہیں کہ ہمارے تحفظات جو ہے صرف پیرا 9 پہ ہیں, نہیں, ہمارے تحفظات جو ہے وہ 4 پیراز پہ ہیں. آپ اس کی جو ہے نا وہ ذرا فیصلہ اگر آپ سامنے رکھ لیجئے گا, اس کی جو پہلا پیرا ہے, اس کی جو اوپننگ ہے, سبجیکٹ ٹو what is stated below, یعنی یہ جو پہلا پیرا ہے, یہ جو ڈیکلیریشن دیا ہے انہوں نے جو قواش کیا ہے, سبجیکٹ ٹو what is stated below, یہ مشروط ہے, کنڈیشنل ہے. تو جو کچھ اس کے بعد جو کچھ کہا گیا ہے یہ اس سے مشروط ہے. اس کے بعد کیا کہا گیا ہے, اس کے بعد 3 پیرا ایٹ لیسٹ جو ہے نا وہ جو ہے وہ بڑے ڈیمیجنگ ہیں, 9, 10 اور 11, جس میں ایک طرف تو دیکھیے ہم گئے تھے اس میں جو ہم پاکستان بار کونسل خود بھی اس میں پٹیشنر تھی, اس میں ایک پٹیشن ہم بھی لے کے گئے تھے. تو اس پٹیشن میں ہمارا کیس یہ تھا کہ کونسل کے پاس آرٹیکل 209 کا جو فورم ہے, اس کے پاس جو ہے نا یہ میٹر پروسیڈ نہیں کر سکتا, یہ بدنیتی پہ مبنی ہے. اب ہونا تو یہ چاہیے تھا یا ہماری پٹیشن ایکسیپٹ ہو جاتی یا ڈسمس ہو جاتی. اگر ایکسیپٹ ہو جاتی تو قواش ہو جاتا سارے کا سارا معاملہ, اور اگر ڈسمس ہو جاتی تو پھر اس کے بعد وہ پروسیڈ کرتے اور وہ ریفرنس جو ہے وہ گورنمنٹ کا وہ ڈیفیکٹیو ریفرنس جو ہے وہ پروسیڈ کرتا. اب ہوا یہ ہے کہ اس کو تو انہوں نے کہہ دیا کہ جی یہ اس پہ میلافائڈی کا لفظ, میں پھر کہوں گا کہ میلافائڈی کا لفظ جو ہے نا وہ ہم نے شاید ہماری خواہشات تھیں یا ہمارے دوستوں کی, لیکن وہ اس آرڈر میں نہیں ہے. میلافائڈی کا لفظ
نہیں ہے، قطن نہیں ہے، اور اس کے ساتھ یہ پہلا پیرا بھی مشروط ہے 9, 10, 11 یعنی جو کچھ اس کے نیچے لکھا گیا ہے اس کے ساتھ مشروط ہے. پھر 9 میں جو ہے نا انہوں نے ایک میکنزم دے دیا، میکنزم دینے کے بعد جو ہے اس کے ساتھ شیڈول دے دیا کہ یہ کام ہوگا، یہ میکنزم. اس میں کامران صاحب مجھے بتائیے گا، اعتراض اس بات پر بھی ہے کہ ان کے جو اہل خانہ ہے ان کا معاملہ ایف بی آر پر بھیجا ہے، یا اعتراض اس بات پر ہے کہ اگر ایف بی آر کے آرڈر میں کوئی ایسی بات نکلتی ہے جس کو منسلک کیا جا سکتا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے تو وہ معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل کے سپرد ہو جائے گا، اس حصے سے اعتراض ہے؟ دیکھیے وہ ان اینی کیس جو کچھ مٹیریل جو ہے وہ ایف بی آر کے سامنے آئے گا وہ انہوں نے پلیس کرنا ہے بیفور دی کاؤنسل، 209 والے فورم کے سامنے پلیس کرنا ہے. یعنی اب اس کا جو وہ ایک پریکٹیکل ریزلٹ یہ نکلے گا کہ گورنمنٹ سے جو کمی جو خامی، میں ایک عام اس میں بات کر رہا ہوں کہ جو کمی اور جو خامی رہ گئی تھی گورنمنٹ سے پہلا ریفرنس بناتے ہوئے، وہ اب وہ ایف بی آر کے پاس جا کے وہ ساری کمیاں خامیاں پوری کر کے اور وہ سارا میٹیریل جب پلیس ہو جائے گا تو پھر جو ہے نا وہ آپ اس کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں، یا جو بھی ٹرائل کا کام کرتا ہے وہ اس کے کانسیکوینسز سمجھ سکتا ہے. اچھا، میں اس کی تھوڑی اور تفصیل میں جانا چاہتا ہوں، لیکن میں اس کی تفصیل میں جاؤں گا کامران صاحب، لیکن مجھے ذرا دوسرے پینل سے بھی اس پر رائے لے لینے دیجیے. عرفان قادر صاحب، آر یو سرپرائزڈ، آپ سرپرائزڈ ہیں کہ حکومت اس سے زیادہ مطمئن نظر آ رہی ہے، اور جو پٹیشنرز تھے جن کے لیے بظاہر یہ ایک وکٹری نظر آ رہی تھی وہ اب ان کے خدشات بھی ہیں، ان کو اعتراضات بھی اس میں نظر آ رہے ہیں؟ آر یو سرپرائزڈ؟ جی، کامران مرتضیٰ صاحب نے جو ابھی تجزیہ پیش کیا ہے، انہوں نے اپنا جو موقف بیان کیا وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ امیڈیٹ جو امپریشن تھا وہ تو یہی تھا کہ ریفرنس خواش ہو گیا، اور جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے نوٹس دیا تھا وہ ابیٹ ہو گیا، اور ان کا کامران مرتضیٰ صاحب کا اور جو دوسرے ہمارے قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں اور پٹیشنرز جتنے بھی تھے ان کا انحصار افتخار چودھری صاحب کی ججمنٹ پہ تھا، جس میں کہ یہ ہولڈ کر چکی ہے سپریم کورٹ کہ اگر کوئی چیز میلا فائڈی ہو یا بدنیتی پہ مبنی ہو تو اس کو یہ سٹرائک ڈاؤن کر سکتے ہیں، سپریم کورٹ کا بینچ سٹرائک ڈاؤن کر سکتا ہے. تو یہ موقف تھا، لیکن چونکہ اس وقت انہوں نے بڑا کینڈیڈلی یہ بات ٹھیک انہوں نے کہی ہے کہ ان کو یہی امپریشن ملا کہ، اور یہ بہت بڑی بات کی انہوں نے کہ ریفرنس کو خواش کر دیا، کیونکہ ریفرنس جو ہے آرٹیکل 211 کے نیچے تو افتخار چودھری کا کیس بھی میں نہیں مانتا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ فیصلہ غلط تھا بالکل، میں کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ بات کر رہا ہوں. لیکن بہرکیف کامران مرتضیٰ صاحب نے جو بھی اپنا پوائنٹ آف ویو دیا میں بالکل اس کی قدر کرتا ہوں، لیکن دوسری طرف حکومت کی سائڈ سے جو باتیں کی گئی تھی وہاں پہ وہ جو چاہتے تھے وہ منو ان تسلیم ہو گیا پیراگراف نمبر 9 میں. اب امیڈیٹ ریئیکشن یہ ہوا کہ حکومت نے بھی وکٹری کا اعلان کر دیا تھوڑی دیر کے بعد، لیکن اور جو کامران مرتضیٰ صاحب کی اور جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سائڈ تھی انہوں نے بھی وکٹری کا اعلان کر دیا. تو ایک خوشی کی لہر دوڑ گئی سارے ملک میں کہ سارے ہی جیت گئے ہیں. تو میں سوچ میں پڑ گیا اس کے بعد کہ اگر سارے ہی جیت گئے ہیں تو کیا آئین ہار گیا؟ تو یہ اب ایک بڑی عجیب و غریب چیز تھی، کیونکہ میں نے یہ لفظ کیوں کہا کہ آئین ہار گیا، کیونکہ حکومت تو جو چاہتی تھی وہ ریفرنس تو نہ صرف وہیں کا وہی رہا بلکہ ایک اور پروسیڈنگز ان کی فیملی کے خلاف شروع ہو گئی اور وہ ایف پی آر کی تھی. لیکن میں ایز اے کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ اپنے آپ کو ڈیٹیچ کروں گا حکومت سے اور وکلا سے اور سب سے، اور میں پیورلی کانسٹیٹیوشنل پروویژنز کو دیکھتے ہوئے کہوں گا. مثلا 211 میں بالکل صاف طور پہ لکھا ہوا ہے کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل جو ہے وہی ادارہ ہے، وہی اس پہ جو بھی فیصلہ کر سکتا ہے، جو بھی انکوائری کرے گا اس پہ کوئی عدالت جو ہے اس میں مداخلت نہیں کر سکتی. اور یہ دو ٹوک الفاظ بھی ہے، مطلب یہ تو حکومت کا موقف ہی تھا نا کہ ایک شو کاز نوٹس اگر ایشو ہو چکا ہے تو پھر وہ 211 میں آ جاتا ہے معاملہ. شہزاد صاحب یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ کسی اسٹیچوٹ کی آؤسٹر کلوز نہیں ہے، یہ آؤسٹر کلوز جو ہے کانسٹیٹیوشن کی ہے، اور کانسٹیٹیوشن کا جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے یہ وہ فورم ہے جو کہ پاکستان کے تمام ججز کو کوڈ آف کانڈکٹ ایشو کرتا ہے. پھر وہاں پہ یہ باتیں شروع ہو گئی، ہیئر سپلٹنگ شروع ہو گئی کہ وزیر اعظم مشورہ دیں گے یا صدر کا کام ہے کہ ڈائریکٹلی 48(2) میں اس کو انٹرٹین کرے. یہ ہیئر سپلٹنگ شروع ہو گئی. کسی نے ان کو پن پوائنٹ نہیں کیا کہ آرٹیکل 48(4) کے تحت صدر کو وزیر اعظم کیا ایڈوائس دیتے ہیں، کیا نہیں دیتے، ان کی آپس میں کیا مشاورت ہوتی ہے، اس پہ کوئی عدالت نہیں جا سکتی. عدالت وہاں بھی چلی گئی. اس کے بعد کامران مرتضیٰ صاحب کا جو اس وقت ان کی جو ریزرویشن ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جوڈیشل پریسیڈنٹس ہیں، ان سے بھی ڈپارچر کیا.
ہاں آپ کے پاس جو جوڈیشل پریسیڈنٹس ہیں بالکل ان سے بھی ڈپارچر ہوا، کیونکہ وہ جوڈیشل پریسیڈنٹس جو ہیں وہ تو ایسے عجیب و غریب جوڈیشل پریسیڈنٹس ہیں کہ میں تو پچھلے 10 سال سے کہہ رہا ہوں کہ ان کو تو سب کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ مجھے جو اب خدشہ لگ رہا ہے وہ یہ لگ رہا ہے کہ یہ ایسا رگمرول بن رہا ہے کہ اگر انہوں نے بھی چیلنج کر دیا، ریویو فائل کر دیا اور دوسری سائڈ سے بھی ریویو فائل ہو گیا، تو اس میں اتنے سکم ہیں آن ایدر سائڈ، اتنے سکم ہیں کہ یہ 10 ججز جو ہیں اس کو ریزالو نہیں کر سکیں گے۔ اور صحیح عرفان خان صاحب، میں علی ظفر صاحب کو بھی ذرا پوائنٹ آف ویو جی کہ جب بھی یہ ججز کے معاملے آتے ہیں، جب بھی ہماری بار کاؤنسلز بیچ میں آتی ہیں، تو ہماری بار کاؤنسلز وہ ہیں جنہوں نے اس موجودہ عدلیہ کو کھڑا کیا۔ اگر یہ بار کاؤنسلز نہ ہوتی تو سیاست دانوں نے تو ان کو بحال کرنے کی بھی تکلیف گوارا نہیں کی تھی اور کوئی قانون سازی نہیں کی تھی۔ تو ان حالات میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ہم ایک نئی عدلیہ کی تشکیل نو کی طرف جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک بڑی مشکل صورتحال ہو گئی ہے، کیونکہ ہم کانسٹیٹیوشن سے جب ہٹ جائیں گے تو ہم سپیس میں گم ہو جائیں گے، اور وہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ پھر وہ نیوٹن کا جو پہلا لا ہے وہ پھر جب آ جاتا ہے تو پھر تو یعنی لمٹ لیس آپ پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں۔ لیکن حکومت نے یہ تو کہہ دیا ہے کہ وہ اس کے ریویو میں نہیں جائیں گے۔ علی ظفر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علی ظفر صاحب، کل فاروق نسیم صاحب کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ ہم اس کیس سے مطمئن ہیں اور معاملہ ایف بی آر کو بھیج دیا گیا ہے۔ اگر مطمئن ہے وہ اس بات پر کہ ان کے اہل خانہ جسٹس فائز عیسیٰ کے اہل خانہ کا معاملہ ایف بی آر پہ بھیج دیا گیا ہے، تو یہ کام حکومت کیا پہلے نہیں کر سکتی تھی جب ان کے پاس کمپلین آئی؟ یا تو کمپلیننٹ کو کہہ دیتے کہ آپ خود سپریم جوڈیشل کاؤنسل چلے جائیں، یا پہلے ہی تحقیقات کروا لیتے کہ ان کے اہل خانہ کا ایف بی آر سے یہ کیا معاملہ ہے، وہاں پہ یہ میٹر ریزالو کرا لیتے۔ اتنی جلد بازی کیوں دکھائی سپریم جوڈیشل کاؤنسل جانے کی؟ جی دیکھیں، میرا شہزاد صاحب اس ججمنٹ کے بارے میں اور آپ کا جو سوال ہے اس کے بارے میں انالیسس یہ ہے کہ گورنمنٹ کا کیس یہ تھا کہ ایک پراپرٹیز ہیں جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی، اور یہ ریفرنس جو ہے جو انہوں نے فائل کیا یہ درست ریفرنس ہے، اور اس کی ریفرنس کی جو مین پریئر تھی وہ یہ تھی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ریموو کیا جائے جج شپ سے۔ یہ حکومت کا موقف تھا اور یہی موقف پریزنٹ کیا گیا تھا سپریم کورٹ کے 10 ممبر بینچ کے سامنے کہ ریفرنس ویلڈ ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا اور ان کے وکیلوں کا جو موقف تھا اور جو بار کاؤنسل کا موقف تھا وہ یہ تھا کہ نہیں، یہ ریفرنس جو ہے اس میں قانونی غلطیاں ہیں، اس لیے یہ ریفرنس ویلڈ نہیں ہے، اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ تو عدالت نے 10 ممبر بینچ نے اس حد تک تو بات مان لی اور کہا کہ یہ ریفرنس جو تھا یہ اس میں کوئی قانونی ایسی غلطیاں تھیں جس کی وجہ سے ہم اس کو کالعدم قرار دیتے ہیں۔ اب وہ قانونی غلطیاں کیا تھیں وہ ڈیٹیلڈ آرڈر میں آئے گی بات۔ وہ جب ڈیٹیلڈ آرڈر آئے گا تو اس میں وضاحت کی جائے گی کہ وہ کیا چیزیں تھیں وہ تو اس کی تشریح تو میرے خیال سے اب سامنے آ چکی ہے، لیکن میں یہ سوال کر رہا ہوں کہ حکومت اگر مطمئن ہے کہ معاملہ ان کے اہل خانہ کا ایف بی آر کے پاس چلا گیا ہے، تو جب کمپلین آئی تھی تو اسی وقت وہ معاملہ ایف بی آر کو ریفر کر دیتے، پتہ چل جاتا کہ یہ اثاثے ان کی وائف کے ہیں، ان کی وائف نے کیسے بنائے، ان کو فوری طور پہ ان اثاثوں کو جو ہے منسلک کر دیا گیا جج صاحب کے ساتھ اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل چلے گئے۔ کیا حکومت نے وہاں پہ جلد بازی نہیں کی تھی اگر ایف بی آر ہی ان کو لگتا ہے کہ اب رائٹ فورم ہے؟ شہزاد صاحب، ہو سکتا ہے جیسا میں نے کہا کہ ریفرنس میں انہوں نے جو کالعدم قرار دیا سپریم کورٹ نے اس میں کوئی وجوہات تھیں، کوئی غلطیاں تھیں۔ ہو سکتا ہے جس غلطی کی طرف آپ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں جب ڈیٹیل ججمنٹ آئے تو شاید یہی کہا جائے کہ پہلے ایف بی آر کے پاس جانا چاہیے تھا، پھر ریفرنس کو فائل کرنا چاہیے تھا۔ صحیح۔ کل بابر ستار صاحب نے علی ظفر صاحب بابر ستار صاحب نے یہ نقطہ کل اٹھایا تھا کہ کسی قسم کے کانسیکوینسز نہیں نظر آئے۔ اگر ڈیٹیل ججمنٹ میں آتا ہے کہ کوئی میلس تھی یا کوئی اور بدنیتی تھی تو کیا آپ کے خیال میں ریفرنس بنانے والوں پر کسی قسم کے کانسیکوینسز ہونے چاہیے؟ دیکھیں وہ تو جب آئے گی بات، لیکن میں دوسری بات ایک اور کلیئر کر دوں، جب ریزنز آئیں گے تو اس وقت ہم یہ ڈسکس کر سکیں گے کہ کیا ریزن ہے۔ ہو سکتا ہے سپریم کورٹ یہ کہے کہ پہلے چونکہ ایف بی آر کے پاس جانا چاہیے تھا، معاملہ ایف بی آر کے پاس نہیں گیا، اس لیے ہم ریفرنس کو کالعدم قرار دیتے ہیں، یا کوئی اور وجہ ہو سکتا ہے، میلافائڈے کی وجہ بتائی جائے، پھر اس وقت دیکھیں گے کہ کیا وجہ ہے اور اس کو پھر ہم ڈسکس کریں گے۔ لیکن دوسرا جو پوائنٹ ہے وہ بھی بڑا اہم ہے، اور وہ یہ ہے کہ عدالت نے ایف بی آر کے پاس جو وائف ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی، ان کو کیس بھیجا ہے کہ یہ 3 پراپرٹیز ہیں، اس کا سورس آپ بتائیں۔ اب یہ ایف بی آر ایک نیا، میرے مطابق ایک نیا میکنزم کورٹ نے بنا لیا ہے، اور یہ جو چیلنج ہوتا ہے
अकाउंटेबिलिटी होती है जजेस की, उसको तब्दील किया है थोड़ा उसका प्रोसेस, क्योंकि आइन तो ये कहता है कि आप रेफरेंस फाइल कर सकते हैं डायरेक्टली सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, हुकूमत भी कर सकती है, लेकिन इस बार अदालत ने ये कहा है इस ऑर्डर के जरिए कि नहीं, हुकूमत डायरेक्टली नहीं कर सकती, ये एफबीआर की रिपोर्ट फाइल होगी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल फैसला करेगी कि हमने रेफरेंस बनाना है इसका कि नहीं। सही। तो इसमें कामरान साहब ये भी फरमाइएगा कि मिसेस फाइज ईसा जब अदालत के सामने वीडियो लिंक के जरिए आई, उन्होंने अपना पूरा मनी ट्रेल वहां पे बताया, लेकिन क्योंकि सुप्रीम कोर्ट एविडेंस रिकॉर्ड नहीं कर सकता है तो किसी ना किसी फोरम पे जो भी उनके पास दस्तावेजात थे उसको चेक तो होना है। तो क्या ये जरूरी था कि मामला उस हद तक कम से कम एफबीआर के पास भेजा जाता, और इस बात से आप मुतमईन है कि नहीं? जी बिल्कुल मुतमईन है, मेरा ख्याल है कामरान साहब दुरुस्त बात की सुप्रीम कोर्ट ने, लेकिन मेरे मुताबिक एक मिनट जी कामरान साहब पहले आप जिक्र कर दीजिए जी। हाँ, उसमें ऐसा है कि जो ये स्टेटमेंट थी इसकी इजाज़त मिल गई, ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड हो गई, इस स्टेटमेंट को क्वेश्चन नहीं किया किसी भी हुकूमती वकील ने, और जिस चीज़ को क्वेश्चन न किया जाए इसका मतलब है कि उसको एडमिट कर लिया। तो ये स्टेटमेंट, उसमें जो भी डॉक्यूमेंट्स उन्होंने रेफ़र की थी वो एडमिट हो गई। इसके ऊपर इवन जो है ना वो हमारे एक इम्प्रेशन था कि बेंच ने भी जो है वो तसल्ली का इजहार किया था। अब मसला यहाँ पे ये है कि दो मसाइल इसमें आएंगे। अगर ये सिर्फ काजी फाइज ईसा की वाइफ की हद तक जो है ना ये मामला एफबीआर को भेजा जाए तो वो मियाद जो कि हुकूमत से गुजर गई है, जो डॉक्यूमेंट्स को या इस मामले को एग्जामिन करने की थी, वो आपने किस तरह से कंडोन कर दी एक। और अगर इसको लिंक कर दिया काजी फाइज के मामले के साथ, तो दस्तूर में आर्टिकल 209 में ये तो नहीं लिखा हुआ कि आप जो है ना ये जज का मामला जो है एफबीआर इंक्वायर करेगा, या उससे मामला जो रिलेटेड होगा वो एफबीआर इंक्वायर करके फिर उसके बाद जो है ना वो काउंसिल के पास जो है ना भिजवाएगा और फिर काउंसिल उसके ऊपर माइंड अप्लाई करेगी। तो ये एक नया जूरिस्प्रूडेंस जो है ना यहाँ पे ये इवॉल्व हो गया है। वो इस जूरिस्प्रूडेंस जो हम जो समझ रहे हैं कि ये दस्तूर में जो है ना इस बात की गुंजाइश नहीं है, इसलिए इसको चैलेंज किया जाना रिव्यू में जरूरी है। इसमें कामरान साहब ठीक है, 10 और 11 जो 11 नुक्ता है, पैरा 11 है, उसको भी जरा बात कर ले, क्योंकि एक तो ये कहा गया है कि जो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 है उसके तहत जो भी अपील का हक है वो तो उनको मिलेगा, लेकिन उस अपील में वक्त भी लग सकता है। और साइमल्टेनियसली जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में अगर वो समझा जाता है कि इन एसेट्स को मुंसलिक किया जा सकता है जस्टिस फाइज ईसा की से, तो फिर वो कार्रवाई भी साथ साथ चलेगी। ये कैसे होगा? ये मुमकिन नहीं है। देखिए, एक अगर उनको अपील का हक मिलेगा तो एट द सेम टाइम जो है ना वो मामला जो है ना एक सर्टन पीरियड में काउंसिल के सामने आ गया, और जब काउंसिल के सामने आ गया है, कोई चीज़ आ गई है, तो वो उस पर माइंड अप्लाई करेंगे। जब माइंड अप्लाई करेंगे तो उन्होंने कागजेंस ले लिया। जब इतना बड़ा फोरम जब कागजेंस ले लेगा और काजी फाइज की हद तक, तो वो अपील जो है ना अपील की कार्रवाई तो खुद ब खुद रुक जाएगी। या अगर वो कहें कि ये पहले चलाओ तो उसके साथ जो है ना उसके साथ टाइम फ्रेम तय करेंगे। तो ये मामला जो है ना मजीद पेचीदा हो गया है। इसमें नई चीज़ें आ गई हैं, और वो नई चीज़ें जो आई हैं वो कम से कम इससे पहले जो है ना जो पहले वाला जूरिस्प्रूडेंस था उसमें मौजूद नहीं है। ये पहली दफ़ा हुआ है जो कुछ हुआ। सही। इसमें अली ज़फ़र साहब ये भी फरमाइएगा, क्योंकि जो पिटिशन थी काजी फाइज ईसा साहब की, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की, वो तो थी है कि बदनीयती पे केस बनाया है। अब मामला जब रेफर कर दिया है एफबीआर को, तो एक ये भी सामने से खदशात आ रहे हैं कि एफबीआर तो कंट्रोल में है हुकूमत के, किस किस्म का केस बनाते हैं, वो क्या करते हैं, इस पे तो पहले ही पिटिशनर के डाउट्स थे। उन्होंने अदालत में भी जो आके अपनी बात की थी तो वहां पे भी उन्होंने कहा था कि मेरी वाइफ की बड़ी तजलील हुई है एफबीआर की तरफ से। तो ये तो उनका तो एतमाद ही नहीं है कि एफबीआर जो है वो बगैर किसी दबाव और असर रसूख के काम कर सकेगा। जी देखें, एफबीआर की रिपोर्ट इतनी रेलेवेंट नहीं है। एफबीआर जो मर्जी कहता रहे, सवाल ये होगा कि उन्होंने एविडेंस क्या कलेक्ट किया है, यानी क्या शहादत है जिसके बेस पे एफबीआर रिपोर्ट बनाएगी। वो जो शहादत है, जो एविडेंस है, वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास जाएगा पहले, और फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल फैसला करेगी कि क्या वो एविडेंस है ऐसी जिसके तहत हम रेफरेंस फाइल कर सकते हैं या नहीं। तो ये एक तरह से जज साहब की अकाउंटेबिलिटी के ऊपर एक और ब्रेक लगाई गई है, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये सिर्फ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल फैसला करेगी कि रेफरेंस फाइल करना है कि नहीं। एफबीआर जो मर्जी कहती रहे, एफबीआर का काम है
एविडेंस जैसे एक मिसाल दी थी बाबर सत्तार साहब ने अपने ट्वीट में कि 6 लाख पाउंड की मनी ट्रेल का मामला है, उसमें से अगर $100 पाउंड भी उसकी मनी ट्रेल नहीं मिली तो मुमकिन है कि वो डाल दिया जाए कि वो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने उनको पैसे दिए थे जिसको उन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया। तो 100 पाउंड पे भी अगर केस बनाना चाहे तो एफबीआर इस किस्म का केस बना सकता है। यार देखें, फिर से क्लैरिटी मैं कर दूं आपको, एफबीआर केस नहीं बना सकती। एफबीआर ने सिर्फ रिपोर्ट फाइल करनी है एविडेंस कलेक्ट करके, और वो टैक्स के मामले की एविडेंस कलेक्ट करेगी, सोर्स ऑफ फंड की सिर्फ एविडेंस कलेक्ट करेगी, और वो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के सामने रख देगी। फिर ये फैसला कि 100 पाउंड है कम या 200 पाउंड कम है या 500 पाउंड कम है या 1 लाख पाउंड कम है, ये फैसला सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल करेगी, और वो एविडेंस देख के फैसला करेगी कि हमने आगे सो मोटो। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अली जफर साहब, कामरान मुर्तज़ा साहब और इरफान कादिर साहब हमारे साथ मौजूद है। प्रोग्राम में शामिल करेंगे एक ब्रेक और इसके बाद हम मजीद बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।